الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من اهلي. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم اشرح صدورنا للإسلام وزين أخلاقنا بالقرآن ونور قلوبنا بالقرآن والحديث، آمين يا رب العالمين. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وننزل من القرآن ما هو شفاء. الله سبحانه وتعالى کی لاکھا شکر گزار ہے، اللہ سبحانہ وتعالى کی لاکھا نعمتیں ہیں جو ہم سمیٹے ہوئے ہیں، اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان بنایا اور ہمیں پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسے شخصیت جو کہ نہایت ہی، یعنی ان کی پوری زندگی جو ہے ہمارے لیے نمونہ ہے، ان کو ان کی پیروی کر کے کوئی اگر جنت میں جا سکتا ہے تو وہ واحد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کا طریقہ ہے، ان کے قدم نقش قدم پہ چلنے کا. اگر ہم ان کے نقش قدم پہ چلتے ہیں، ان کو فالو کرتے ہیں، تو پھر ہی ہم جنت میں جا سکیں گے. اور ہمیں اللہ تعالی نے ایک پیاری سی کتاب دی جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی، اور وہ ہے قرآن مجید. یہ قرآن مجید وحی الہی ہے، اور یہ قرب خداوندی کا ذریعہ ہے. اللہ کے سے قریب ہونے کا ایک ہی ذریعہ وہ قرآن ہے. یہ رہتی دنیا تک کے لیے نسخہ کیمیا ہے، اور تمام علوم کا سر چشمہ ہے. ہم کوئی بھی علم حاصل کر لیں، ہم کوئی بھی ڈگری لے لیں، جب تک ہم قرآن کو سیکھیں گے تب تک ہم کامیاب نہیں ہے. دنیا میں تو کامیاب ہو سکتے ہیں، لیکن آخرت میں وہ کامیابی نہیں ہے. یہ ایسا دستور ہے جس پر عمل پیرا ہو کر تمام مسائل حل کیے جا سکتے ہیں. ایسا نور ہے جس سے گمراہی کے تمام اندھیرے دور کیے جا سکتے ہیں. قرآن ایک ایسا راستہ ہے جو سیدھا اللہ پاک کی رضا اور جنت تک لے جاتا ہے. میوٹ کر لے، پیچھے سے آوازیں آ رہی کچھ. حضرت ایاس بن معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جو لوگ قرآن مجید پڑھتے ہیں اور وہ تفسیر نہیں جانتے، ان کی مثال ان لوگوں کی طرح ہے جن کے پاس رات کے وقت ان کے بادشاہ کا خط آیا، ان کے پاس چراغ نہیں جس کی روشنی میں وہ اس خط کو پڑھ سکے. ان کے دل ڈر گئے اور انہیں معلوم نہیں کہ اس خط میں کیا لکھا ہے. یعنی ایک بادشاہ کا خط کسی کے پاس جاتا ہے، اس کو پتہ نہیں کہ بادشاہ کا خط تو آ گیا، وہ ڈر تو گیا کہ پتہ نہیں اس میں ہے کیا، لیکن پڑھنا نہیں جانتا. اور ایک وہ شخص ہے جو قرآن پڑھتا ہے، اس کی تفسیر جانتا ہے، اس کی مثال اس قوم کی طرح ہے جن کے پاس خط سے چراغ لے کر آیا، تو انہوں نے چراغ کی روشنی سے خط میں لکھا ہوا پڑھ لیا اور انہیں معلوم ہو گیا کہ خط میں کیا لکھا ہوا ہے. یعنی یہ قرآن جو ہے ہمیں ایک خط کی طرح ہے، ایک خط ہے، ایک لیٹر ہے جو اللہ تعالی کی طرف سے ہم پہ، ہمارے نبی پہ نازل ہوا اور ہم تک پہنچا. اب ایک بندہ صرف اس پہ ریڈنگ جانتا ہے، اس کو پڑھتا ہے،
لیکن اس کو پتا نہیں کہ اس کے اندر ہے کیا, اللہ کیا فرما رہے ہیں, اللہ ہمیں میسج کیا دے رہے ہیں, صرف وہ پڑھتا ہے. وہ شخص اور دوسرا وہ شخص ہے کہ جو پڑھتا ہے اور اس کے معنی جانتا ہے, اس کا مطلب جانتا ہے, اس خط کے اندر کیا ہے وہ سب کچھ جانتا ہے, پھر ہی تو وہ اس پہ عمل کرے گا, پھر ہی تو اس پہ چل سکے گا. تو اللہ سے توفیق مانگتے ہیں کہ ہم اس کی ریڈنگ کے ساتھ ساتھ اس کو صحیح پڑھنے کا ایک تو ہمیں طریقہ آئے, اور ساتھ اللہ ہمیں توفیق دے ہم اس کے معنی کو بھی پڑھنا سیکھیں. کیونکہ جہاں اس کی ریڈنگ کو پڑھنے کا ثواب ہے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ورتل القرآن ترتیلا, قرآن کو ترتیل ٹھہر ٹھہر کے پڑھیں. جس طرح کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا, ایک تو طریقہ جو تجوید کا ہے قرآن کو پڑھنے کا ہے وہ, اور ساتھ اس کے معنی کو جاننا یہ بھی بہت بڑی فضیلت ہے اس میں, اور اس میں بہت زیادہ ثواب ہے. اور اس میں یہ بھی آتا ہے کہ عالم اور حافظ, یعنی ایک وہ جو عالم ہے جس نے قرآن پڑھا معنی جانے, اور ایک وہ جو حافظ ہے جس نے صرف حفظ کیا, ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ العالم علی العابد, عالم کی مثال عابد پر ایسے ہے جس طرح کے چاند کی ستاروں پر ہے. یعنی ایسے فضیلت ہے عالم کی عابد پر. ایک بندہ عبادت کرنے والا ہے, ساری رات عبادت کرتا ہے, حفظ کیا ہے تو وہ پڑھتا ہے, صرف فرق کیا ہے کہ وہ عالم نہیں ہے, اس نے اس کو ڈیپلی نہیں پڑھا, اس کو پتا نہیں ہے کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں. اور ایک طرف سے عالم ہے جس نے سیکھا ہوا ہے. ان دونوں کی مثال, ان کی فضیلت ایک دوسرے پہ ایسے ہے جیسے عالم کی مثال, عالم کی فضیلت عابد پہ ایسے ہے جیسا کہ چاند کے ستاروں پہ ہے. اور آپ کو پتا ہے چاند جو ہے وہ کتنا روشن اور چمکدار ہوتا ہے, اس کے سامنے ستارے اور اس کی روشنی جو ہے وہ ماند پڑ جاتی ہے. تو قرآن مجید پڑھنے سے ایک تو بیماریوں سے شفا حاصل ہوتی ہے. ہم قرآن کو کس لیے پڑھتے ہیں؟ صرف ثواب کے لیے. ہمیں قرآن کو عمل کرنے کے لیے پڑھنا چاہیے کہ ہم اس کو پڑھیں, اس میں ہے کیا, اس کو سیکھیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں. ایک تو اس میں شفا ہے, اور جو قرآن پر عمل کرتا ہے اس کے لیے ثواب ہے اور اس کے لیے جنت ہے. اور جو اس سے انحراف کرتا ہے, یعنی اسے ہٹ جاتا ہے, قرآن کو سیکھتا نہیں, اس پہ عمل نہیں کرتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويدع به آخرین, یعنی اللہ پاک اس کتاب کے سبب کتنی قوموں کو بلندی عطا کرتا ہے اور کتنوں کو پست کرتا ہے. یعنی ایک کتاب ہے جس کے ذریعے سے اللہ قوموں کو ترقی دیتا ہے, بلندی دیتا ہے, عزت دیتا ہے. اور یہی وہ کتاب ہے کہ جس کے ذریعے سے اقوام نے جب عمل کرنا چھوڑ دیا, لوگوں نے جب اس کو پسے پشت ڈال دیا, لوگوں نے اس کو پڑھنا چھوڑ دیا, اس کو سمجھنا, اس پہ عمل کرنا چھوڑ دیا, تو پھر ہوا کیا, وہ قومیں پستی پر چلی گئیں, یعنی وہ ذلیل ہوئی. آج ہم امت مسلمہ بھی جب اس کو پڑھتے نہیں ہیں, اس پہ عمل نہیں کرتے, تو آج ہمارا حال دیکھ لیں کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اس کو پڑھتا ہے, من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ حسنۃ والحسنۃ بعشر امثالها لا اقول الف لام میم حرف ولكن الف حرف ولام حرف ومین حرف. یعنی جس نے قرآن کا ایک حرف پڑھا اس کے لیے ایک نیکی ہے, اور ہر نیکی دس نیکیاں میں, یعنی ایک نیکی کا ثواب کتنا ہے, دس نیکیاں جتنا. میں نہیں فرماتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے, بلکہ الف ایک حرف اور لام ایک حرف اور میم ایک حرف, یعنی ٹوٹل الف لام میم میں کتنے حرف ہیں, تین. تو دنیا کا ہر وہ انسان جو کامیاب زندگی گزارنا چاہتا ہے, قرآن اس کے لیے ایک ایسا لائحہ عمل ہے جس پر عمل کے ذریعے وہ معاشرے میں ایک اچھا مقام حاصل کر سکتا ہے. اس کی بدولت معاشرہ امن و سلامتی کا گہوارہ بن سکتا ہے. اور اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن پہ عمل کرنے والا,
اس کو سمجھنے والا بنا دے، اس پہ عمل کرنے والا بنا دے. آمین آمین یا رب العالمین.